Ajarangi do, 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 ajarangi do
جناب حافظ وقاص خالق صاحب محبت بھری آواز میں، درد بھری آواز میں سرکار کی بارگاہ میں خواجہ رنگ دو خواجہ رنگ دو کی صدایں بلند فرما رہے تھے. اب میرے حضور والا شان حضور قبل عالم علیہ رحمہ کے محبوب خلیفہ مجاز حضرت علامہ مولانا وحید الحق صاحب خطیب اعظم اسلام آباد اپنے خیالات مقدسہ کا اظہار فرمائیں گے. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم.